أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: جاء أعرابي فبال في طائفة المسجد فزجره الناس، فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم، فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فأهريق عليه. متفق عليه. بلوغ المرام من أدلة الأحكام حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کی فقہی ابواب پر مشتمل یہ مشہور کتاب، جس میں کتاب الطہارہ کے باب المیہ میں 12ویں حدیث، کسی زمین پر نجاست گر گئی ہو تو اس کی صفائی کا طریقہ اس حدیث کے اندر بیان کیا گیا ہے. اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا ایک واقعہ ہے کہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دیہاتی آیا، فبال فی طائفۃ المسجد، اور مسجد کے ایک کونے میں اس نے پیشاب کرنا شروع کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تھے تو آپ کے ساتھ میں صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے. ایک دیہاتی مسجد کے اندر داخل ہوتا ہے اور ایک کنارے میں جا کر پیشاب کرنے لگتا ہے. فزجرہ الناس، تو صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے سختی کے ساتھ روکنے کی کوشش کی. فنہاہم النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو منع کر دیا. فلما قضا بولہ، جب اس نے پیشاب کر لیا، امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم بذنوب من ماء، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ڈول پانی لانے کا حکم دیا. فأحرق علیہ، تو وہ ایک ڈول پانی وہ پیشاب کی جگہ پر ڈال دیا گیا. متفق علیہ. اس حدیث کو امام بخاری اور امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں نقل فرمایا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا یہ واقعہ مسلمانوں کے لیے کئی طرح کی نصیحتیں رکھتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد ہے، مسجد نبوی جسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنایا تھا، اس مسجد کے اندر ایک شخص آ کے پیشاب کرنے لگتا ہے. مسجد نماز کے لیے ہے، ذکر و اذکار کے لیے ہے. ایک بدو، ایک دیہاتی شخص، عام طور پر جو دیہات میں رہنے والے لوگ ہوتے ہیں، بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جس کے بارے میں انہیں معلومات نہیں ہوتی، اور جو شہر میں رہنے والے لوگ ہوتے ہیں وہ کلچر، طور طریقے اس سے متعلق تھوڑی سی جانکاری رکھتے ہیں. تو یہ دیہاتی انسان، دیہات میں اگر کسی شخص کو کہیں پیشاب لگ جائے تو چونکہ خالی خالی جگہ ہوتی ہے، تو جب دیہاتی انسان کسی بھی جگہ پر بیٹھے ہوئے پیشاب کر لیتا ہے، قضائے حاجت بھی کرنی ہو تو کہیں بھی ایسے جنگلوں میں اور پہاڑوں پہ راستے میں جاتے ہوئے تھوڑا سا آسرا لیتا ہے اور قضائے حاجت کے لیے بیٹھ جاتا ہے. یہ دیہاتوں کا ایسا طریقہ ہے، شہر میں ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ اب شہروں کے اندر باقاعدہ قضائے حاجت کے لیے جگہ بنائی جاتی. تو ایسے یہ دیہاتی ایک اس کی عادت کے حساب سے اسے پیشاب لگی اور مسجد کے ایک کونے میں چلا گیا اور وہاں وہ پیشاب کرنے لگا.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم جب انہوں نے دیکھا کہ مسجد کے اندر ایک شخص پیشاب کر رہا ہے تو سختی کے ساتھ اسے روکنے کی کوشش کرنے لگے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو منع کر دیا، صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو روک دیا کہ آپ اسے پیشاب کرنے سے نہ روکو۔ جب اس نے پیشاب کر لیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو حکم دیا کہ ایک ڈول پانی لے کر آؤ اور جس جگہ پر اس نے پیشاب کیا ہے وہاں پر ڈال دو۔ اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو مسجد کی صفائی کا حکم دیا، کیونکہ وہ بدو انسان، وہ دیہاتی انسان، اسے اس جگہ کی اہمیت، اس جگہ کا مقام و مرتبہ نہیں پتہ ہے۔ اگر پتہ ہوتا تو وہ یہاں پیشاب نہ کرتا، اور اس کی صفائی کا اہتمام، اس کی پاکی کا اہتمام وہ کرتے ہیں جو اس کو مقدس سمجھتے ہیں، جن کی نظر میں وہ جگہ محترم ہے۔ تو جس طرح سے صفائی صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کر سکتے تھے، ویسے صفائی وہ انسان نہیں کر سکتا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے کہا کہ آپ جائیے اور اس جگہ پر ایک ڈول پانی ڈال دیجیے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر مٹی کی زمین ہے اور اس جگہ پر کسی نے پیشاب کر دیا، تو ایسی صورت میں اس جگہ پر پانی ڈال دینا کافی ہے۔ اگر پانی نہیں ڈالا گیا، ایسے ہی چھوڑ دیا گیا اور وہاں کسی کے آنے جانے کا خطرہ نہیں ہے کہ کوئی اس کے اوپر سے گزرے گا، اس کا کوئی ڈر نہیں ہے، ایسے ہی چھوڑ دیا جائے تو دھوپ سے یا ہوا سے وہ گندگی صاف ہو جائے گی۔ لیکن یہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی ڈالنے کا حکم دیا تھا کیونکہ مسجد کے اندر کی جگہ ہے، اب یہاں پر لوگ آتے جاتے رہیں گے تو گیلی جگہ ہوگی، لوگوں کے پیروں پہ یہ لگے گا، اور پھر اس طرح سے ایک جگہ سے دوسری جگہ یہ گندگی منتقل ہوتی رہے گی۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی ڈالنے کا حکم دیا، ورنہ کسی جگہ گندگی ہو تو وہ گندگی بغیر پانی کے بھی صاف ہو سکتی ہے۔ جیسے مثال کے طور پر جب پانی نہیں ہوتا، نہ ہو تو ہمیں پتھر کے ذریعے استنجا کرنے کا حکم دیا ہے، پیشاب کرنے کے بعد پتھر کا استعمال کرنے، ڈھیلے کا استعمال کرنے سے انسان پاک ہو جاتا ہے۔ ایسے ہی ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے کہ ایک شخص، ایک خاتون سوال کرتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ہم جب کپڑے پہنتے ہیں تو ہمارے کپڑے بہت زیادہ لمبے ہوتے ہیں۔ وہ خاتون کہتی ہے میرے کپڑے لمبے ہوتے ہیں، جب چلتے ہیں تو وہ کپڑے زمین میں لگنے لگتے ہیں، تو راستے میں جاتے ہوئے کچھ ایسی جگہ بھی آتی ہے جہاں پر گندگی ہے، جب اس جگہ کے اوپر سے گزریں گے تو ہمارے کپڑے پر وہ گندگی لگ جائے گی، تو ہمارے اس کپڑے کی صفائی کا کیا حکم ہے، کیسے صاف کرنا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ جب اس کے اوپر سے گزرتے ہو پھر آگے صاف جگہ پر جاتے ہو تو صاف جگہ کی جب مٹی آپ کے کپڑے پہ لگ جاتی ہے تو وہ بعد والی مٹی، بعد والی جگہ یا پہلی والی گندگی کو ختم کر دیتی ہے۔ اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ مٹی یہ بذات خود پاک کرنے والی چیز ہے۔ تو ایسے ہی اگر جیسے راستے میں ہیں، آنگن میں ہیں، بچے نے پیشاب کر دیا، تو وہ اگر اس جگہ کو پانی سے دھویا نہیں گیا، ویسے ہی چھوڑ دیا گیا، تو دھوپ سے وہ سوکھ جائے گا، اسی طرح سے ہوا سے وہ گندگی سوکھ جائے گی، تو وہ جگہ پاک ہو جائے گی، اس جگہ کو مکمل طور پر دھونے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن اگر فرش ہیں، ٹائلز ہیں، اس کے اوپر کسی نے پیشاب کر دیا ہے اور پیشاب وہاں ٹھہرا ہوا ہے، تو ایسی صورت میں اس کے اوپر پانی ڈالنا یہ کافی نہیں ہے، باقاعدہ وہ پورے مکمل پانی کو بہا دینا پڑے گا تاکہ وہ پانی مکمل طور پر نالی میں باہر کی طرف چلا جائے۔ صرف ایسے پانی ڈال کر چھوڑ دینا یہ کافی نہیں ہے،
کیونکہ وہاں پیشاب باقاعدہ فرش پر رکا ہوا ہے، یا تو اسے مکمل سکھا لیا جائے یا پھر اس کے اوپر پانی ڈال کے اس کو مکمل طور پر صاف بہا دیا جائے تاکہ وہ جگہ مکمل پاک ہو۔ تو اس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف پانی ڈالنے کا حکم دیا، اور صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا فإنما بعثتم میسرین ولم تبعثوا معسرین، آپ اس دیہاتی کو پیشاب سے روکنے کے لیے جلدی کر رہے تھے، جلدی نہ کریں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر آپ اسے روک دیتے تو ایسی صورت میں پیشاب کرتے کرتے آدمی اگر پیشاب کو روک لے تو اس آدمی کو نقصان ہوگا، اور اگر اسے وہاں سے ہٹا دیا جائے تو وہ وہاں سے دوسری جگہ جائے گا، وہاں پیشاب کے قطرے گریں گے، اور یہ پیشاب کے قطرے اس کے بدن پر بھی گریں گے، اس کے کپڑے پر بھی گریں گے، مسجد کی ایک جگہ سے زیادہ جگہ بھی خراب ہو جائے گی، بدن اور کپڑا بھی ناپاک ہو جائے گا اس کا، اور ساتھ میں اس کے لیے یہ نقصان دہ بھی ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر چھوٹا سا نقصان برداشت کرنے کی تعلیم دے دی کہ جہاں دو طرح کے نقصان ہوں، ایک چھوٹا نقصان ایک بڑا نقصان، تو ایسی صورت میں بڑے نقصان سے بچنے کے لیے چھوٹا نقصان برداشت کیا جا سکتا ہے۔ تو آپ نے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ کسی کو اگر غلطی سے روکنا ہے کہ کوئی گناہ کر رہا ہے، غلط کام کر رہا ہے، اسے روکنا ہے تو روکنے کے لیے موقع پر دھیان دیا جائے کہ کیا ایسے برجستہ یہاں اسے روکنا مناسب ہے یا نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کسی کو برائی سے روکتے ہو، دعوت دیتے ہو، تو ایسی صورت میں حکمت کے ساتھ دعوت ہونی چاہیے۔ تو آپ نے فرمایا تھا فإنما بعثتم میسرین ولم تبعثوا معسرین، آپ کو آسانی پیدا کرنے کے لیے بھیجا گیا ہے، مشکل بنانے کے لیے نہیں بھیجا گیا۔ لہذا آپ کسی کی اصلاح کرنا چاہتے ہو تو نرمی کے ساتھ، اچھائی کے ساتھ اصلاح کرو، انتہائی سختی کے ساتھ پھٹکار کر، ڈانٹ کر، گالیاں دے کر، دھمکیاں دے کر، یعنی اس طرح کی جو دعوت و تبلیغ ہوتی ہیں، ایسی جو نصیحتیں ہوتی ہیں، یہ کارگر نہیں ہوتی۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کو جب فرعون کے پاس بھیجا تھا تو ان سے کہا تھا فقولا له قولا لینا لعلہ یتذکر و یخشا اذهبا الى فرعون انه طغى فقولا له قولا لینا لعلہ یتذکر و یخشا، آپ فرعون کے پاس جاؤ، وہ سرکش ہو گیا ہے، ہٹ دھرم ہو گیا ہے، وہ حد سے تجاوز کرنے لگا ہے، ظلم کرنے لگا ہے، اس کے پاس جاؤ اور اس ظالم اور ہٹ دھرم سے نرم لہجے میں بات کرو، لعلہ یتذکر و یخشا، تمہاری نرمی ہو سکتا ہے اس سے اس کو فائدہ ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سخت سے سخت انسان کو بھی دعوت دیتے ہوئے باقاعدہ نرمی کی تعلیم دی ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نبی سے فرمایا کہ فبما رحمۃ من اللہ لنت لهم ولو كنت فظا غلیظ القلب لانفضوا من حولک، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کی وجہ سے آپ کے اندر نرمی آئی ہے، اگر آپ سخت ہو گئے تو لوگ آپ کے اطراف سے بھاگ جائیں گے، لہذا سختی یہ مناسب نہیں ہے۔ تو یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سختی سے منع کیا، یہ سخت دعوت میں سختی نہیں کرنا ہے، اور پھر اس آدمی کو جس نے پیشاب کیا تھا اسے آپ نے بلایا، کیونکہ اسے بھی تو پتا ہو کہ میں نے غلطی کیا کی ہے۔ تب آپ نے اسے کہا تھا کہ ان هذه المساجد لا تصلح لشيء من هذا البول ولا القدر، کہ یہ جو مسجد ہیں، اس طرح کی مسجدیں، ایسی جگہیں، یہ گندے پیشاب پاخانے کے لیے نہیں ہیں۔ انما هي لذكر الله عز وجل والصلاة وقراءة القرآن، صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ آپ نے اس کو جگہ کے بارے میں بتا دیا کہ آپ غلطی کر رہے ہو تو آپ کی غلطی کیا ہے، غلطی کرنے والے کی غلطی بھی بتانا چاہیے تاکہ اسے پتا ہو کہ میں نے کیا غلط کیا ہے، اور اسے بتاتے ہوئے وہاں بھی نرمی کا استعمال،
تو آپ نے اسے کہا کہ یہ اللہ کے ذکر کے لیے، نماز کے لیے، قرآن کی تلاوت کے لیے ہے، یہ جگہ اس کام کی ہے، گندگی کرنے کی یہ جگہ نہیں ہے۔ اس طرح سے آپ نے اس کو باقاعدہ اس کے گناہ، اس کی غلطی کا، غلطی کی وضاحت کر دی۔ آپ چاہتے تو اسی بدو سے کہہ سکتے تھے، جاؤ باہر سے ایک بول پانی لاؤ، تم نے غلطی کیا ہے، وہاں لا کر پانی بہا دو، اسی کے ذریعے صفائی کی جا سکتی تھی۔ لیکن آپ نے اس کے ساتھ اس کو یہ کام کرنے کا حکم نہیں دیا، بلکہ صحابہ سے کہا یہ کام آپ کرو۔ اس سے ایک بات یہ سمجھ میں آتی ہے، کہیں اگر غلطی ہو جائے کسی ایک انسان سے تو ضروری نہیں ہے کہ اصلاح اسی سے کروائی جائے، آپ بھی کر سکتے ہو۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھار مسجد میں آتے اور کھڑکیوں میں، مسجد کی کھڑکی یا مسجد کی دیوار پر کہیں دیکھتے گندگی لگی ہوئی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم لکڑی لیتے، اس کو کھرچ دیتے، آپ خود صاف کر لیا کرتے تھے۔ آپ یہ نہیں پوچھتے تھے صحابہ سے کون ہے وہ شخص جس نے گندگی کی، بلا اس کو۔ اس لیے کہ یہ طریقہ ایک الگ انداز ہے، یہ خود صاف کریں گے تو اس سے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کا احساس ہوگا، اور جس نے یہ گندگی کی ہوگی اسے اگر پتہ چل جائے کہ میں نے کیا تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ صاف کیا ہے، ساری زندگی وہ شرمندہ ہوگا اور کسی بھی جگہ وہ گندگی کرنے کی کوشش نہیں کرے گا۔ تو اس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انتہائی نرم مزاج، نرم دل والا بنایا، اور داعی کو اسی طرح سے ہونا بھی چاہیے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایسی جگہ پر جہاں دعوت دینے میں، کسی برائی سے روکنے میں اگر تاخیر کی گنجائش ہے تو تاخیر کرنا جائز ہے۔ جیسے یہاں پیشاب سے روکنے میں تاخیر کرنے کی گنجائش تھی کہ ٹھیک ہے تھوڑی دیر کے بعد منع کریں گے، سمجھا دیں گے، تو جہاں ایسی تاخیر کی گنجائش ہے تو برائی کے بعد اسے سمجھا دیا جائے، اسی جگہ جا کر سمجھانا، اسی جگہ روکنا، ہو سکتا ہے اس سے بجائے برائی کم ہونے کے بڑھ جائے۔ تو جہاں ایسا خدشہ ہو وہاں تھوڑا انتظار کر لیا جائے، اور انتظار کرنے کے بعد جب باقاعدہ اب وہ انسان سننے کے قابل ہو، سننے کے موڈ میں ہو، وہاں نصیحت کی جا سکتی ہے، تب وہاں تھوڑا سا تاخیر کر کے اس کو نصیحت کی جانی چاہیے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا یہ واقعہ جس میں زمین کی پاکی کا تذکرہ ہے کہ اگر کسی جگہ گندگی ہو، یہ پیشاب ہے، اگر کسی نے قضاء حاجت کر لیا کسی جگہ پر، تو چونکہ وہ ایسی چیز ہے جو پھیلتی نہیں ہے یا زمین میں جذب ہوتی نہیں ہے، تو ایسی چیز کو وہاں سے نکال دینا چاہیے، وہاں سے زائل کرنا چاہیے۔ بعض لوگوں نے کہا ہے کہ جہاں کوئی انسان پیشاب کر دے زمین پہ تو اتنی مٹی نکال دیں، اٹھائیں، کسی جگہ پھینک دیں اور یہاں پانی ڈال دیں۔ امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں ایسی حدیث نقل کی ہے ماقل بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، عبداللہ بن ماقل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ روایت مروی ہے، لیکن یہ روایت ضعیف ہے۔ مٹی نکال کر پھینکنے کی ضرورت نہیں ہے، اسی جگہ پانی ڈال دیں تو وہ زمین پاک ہو جاتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان سنتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔